अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कैसे हैं आप सब? बहुत दुआ आप सब लोगों के लिए कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला आप सबको सेहत और तंदुरुस्ती के साथ अपने अपने घरों में सलामत रखे। और साथ ही ये भी दुआ कि हम जो कुछ पढ़ रहे हैं अल्लाह सुब्हानहू व तआला इसमें हमारे लिए बरकत डाले, और जिस मकसद के लिए पढ़ रहे हैं कि हमें इसको कुरान जो है से अच्छी तरह और समझ में आए, तो इंशाअल्लाह उसकी भी हमें प्रैक्टिस करने वाला बनाए। इंशाअल्लाह हमने ये डिसाइड किया था, आप लोगों से भी बात की थी कि हम हर लेसन को नहीं करेंगे। जिस लेसन में हमें कुछ रूल मिलेंगे, नया रूल होगा, उसको हम देखेंगे। और अब हम पूरे पूरे सेंटेंसेस को भी नहीं करेंगे क्योंकि माशाल्लाह रिपीटेशन है काफ़ी, तो आप माशाल्लाह अब एक्सपर्ट हो गए हैं, उससे कर सकते हैं। तो जो ज़रूरी चीज़ होगी इंशाल्लाह हम वो करेंगे। तो यहाँ पर हम इंशाल्लाह अपना लेसन शुरू करते हैं अल्लाह सुब्हानहू व तआला के नाम से। नहमदु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बी ज़िदनी इल्मा, अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन, आमीन या रब्बुल आलमीन। आज हमारी क्लास नंबर जो है वो 40 है, आपको लिखा हुआ नज़र आ रहा है यहाँ पर। और जो हमारे नई बुक है उसका लेसन नंबर 4 है, अदरसुर राबिउ, लेसन नंबर 4। ओल्ड बुक का ये लेसन नंबर 14 होगा। इसमें बेसिकली आपको जो मुत्तसिल हमने ज़माइर पढ़े थे, मैं कलर चेंज कर लेती हूँ। मुत्तसिल हमने जो ज़माइर पढ़े थे उसकी प्रैक्टिस होगी किसके साथ? इस्म के साथ वो जुड़ कर आ रहे हैं, हर्फ के साथ आप देखेंगे वो यहाँ जुड़ कर आ रहे हैं, और ज़र्फ के साथ यहाँ जुड़ कर आ रहे हैं। और बेसिकली इसमें मुज़क्कर की बात होगी। अगेन जुमला शुरू हो रहा है, हमने कहा हमेशा कन्वर्सेशन होती है। अल फिदियतु, आपको पता है ये जमा है, किसकी जमा है? अल फता। उसकी मीनिंग क्या है? नौजवान लड़के, यंग बॉयज। ठीक है, अब वो क्या कर रहे हैं? सलाम कर रहे हैं। अस्सलामु अलैकुम किसको कर रहे हैं? हामिद को। अस्सलामु की पोजीशन मुब्तदा, अलैकुम की पोजीशन जो है वो खबर है। और कौन सी खबर है? अला आपको पता है जार मजरूर है, और कुम की ज़मीर जो है वो क्या है? इसम मजरूर हम कहते हैं, लेकिन यहाँ ज़मीर क्योंकि जो ज़रूरी इसम की जगह, तो ये मजरूर ज़मीर है। तो दोनों मिलके क्या बने? जार मजरूर मुताल्लिक खबर महसूब। मेरा आपसे सवाल है इस कुम के लिए, कुम की अगर मैं आपसे पूछूं कि कौन सी ज़मीर है, तो आप क्या कहेंगे? मुत्तसिल है, और क्या है? मजरूर ज़मीर। किसके साथ जुड़ी हुई है? हर्फ जर के साथ जुड़ी हुई है। अगर मैं आपसे इसका सीगा पूछूं तो आप सीगे में क्या कहेंगे? क्या कहेंगे? जमा, मुज़क्कर, हाजिर है कि गायब के लिए? ये हाजिर के लिए। ज़ाहिर बात है, सलाम किसको कहते हैं? जो सामने है। तो आपने जब उनको सलाम किया तो वो सलाम कर किसको रहे हैं? अलफतिया तो हामिद उनको, ठीक है ना? या हामिद की उन्होंने यहाँ पे पिक्चर बनाई हुई है। अब वो सलाम तो कर रहे हैं, तो होना तो ये चाहिए था कि अस्सलामु अलैका, क्योंकि यहाँ तो एक आदमी को आप सलाम कर रहे हैं। कुम की ज़मीर क्यों लिख कर आया? हम देखिए कितना सलाम में ये यूज करते हैं। कभी गौर किया आपने कि कुम की ज़मीर क्यों आई है? देखिए हदीसों से भी पता चलता है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हर इंसान के लिए उसकी हिफाजत के लिए कुछ फरिश्ते मुकर्रर किए, तो वो भी हमारे साथ होते हैं। फिर हमारे किरामन कातिबीन हैं जो हमारे राइट और लेफ्ट हैं, जो कि हमारा एक एक वर्ड लिख रहे हैं। हम अपना नाम अमाल खुद तैयार कर रहे हैं सिस्टर्स, है ना? हम अपनी बुक खुद लिख रहे हैं, तो वो भी मौजूद हैं। तो जब हम सलाम करते हैं ना, तो कुम की ज़मीर क्यों आती है? कि हम उन सब को भी सलाम दे रहे हैं। सुभान अल्लाह। सलाम क्या है? सलामती क्या है? दुआ है ना सलामती की। अब हामिद जो हैं वो जवाब में कह रहे हैं कि वालेकुमुस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वाव हरफ अतफ है। इंशाअल्लाह हम जल्द ही मुरक्कब अतफी को पढ़ेंगे, फिर आपको इसका भी सही मीनिंग आपको समझ में आएगा। यहाँ पर सिर्फ हम क्या करते हैं? मीनिंग। और ठीक है, अब जब जार मजरूर शुरू में आता है, आपको पता है हमने इस पे भी बात की थी कि फिर खबर क्या है? यहाँ मुकद्दम हो गई,
اور مبتدا جو ہے یہاں پر مؤخر ہو گیا. یہ ورڈ آپ کو اچھی طرح پتہ ہے. جب خبر جو ہے اگر مقدم ہوتی ہے تو پھر اس میں کیا ہوتا ہے؟ emphasize ہے. اب وہ تاکید اس کے اندر پیدا ہو گئی. تاکید کے ساتھ وہ دعا دے رہے ہیں کہ تم پر بھی سلامتی ہو، تم پر اللہ کی رحمت ہو اور برکتیں ہوں. اب رحمتوں میں جو ہے رحمت اللہ، اللہ کی رحمت ہو، وہ برکات ہو. ہم چونکہ ضمائر ہی دیکھیں گے خالی، ہم پورے سینٹنس نہیں کریں گے. تو یہاں پر اب ہو کی ضمیر آئی. اب ہو کی ضمیر جو ہے وہ کیا ہے؟ کیونکہ رحمتو کیا ہے؟ اللہ کی رحمت. تو کون سا کمپاؤنڈ؟ مرکب اضافی. تو رحمتو جو ہے وہ مضاف، اللہ ہی مضاف الیہ ہے. تو سیم اسی طرح برکاتو جو ہے وہ مضاف، ہو کی ضمیر مضاف الیہ ہے. تو اب یہ واحد آئی ہے اور واحد ہے تو آپ اس کو کون سی ضمیر ہے؟ تو اگین آپ کہیں گے متصل مجرور ضمیر ہے، کیونکہ مضاف الیہ کیا ہوتا ہے؟ آلویز مجرور. اور پھر اس کا اگر میں صیغہ پوچھوں تو آپ صیغے میں لکھیں گے کہ یہ واحد ہے، مسکر ہے اور غائب ہے. ٹھیک ہے. اب آپ سے میرا سوال ہے کہ کس کی طرف پلٹ رہی ہے؟ یہ ضمیر کس کی طرف پلٹ رہی ہے؟ برکاتہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی طرف، کہ اس کی رحمت ہو، اللہ کی تم پر رحمت ہو، اور کیا ہو؟ برکات ہو، اور اس کی برکتیں ہوں. سبحان اللہ، کتنی جامع دعا ہے یہ ایک طرح سے، کہ ہم جب کوئی ہمیں سلام کر رہا ہے تو وہ بھی ہم پر سلامتی بھیج رہا ہے. اور اگر ہم پورا جواب دے رہے ہیں تو ہم 3 دعا اس کو دے رہے ہیں کہ تم پر سلامتی بھی ہو، تم پر رحمت بھی ہو، اور تم پر اللہ کی برکتیں بھی ہوں. کتنا جامع دعا ہے. اور ہم کتنے اس سے دیتے ہیں، بس وعلیکم السلام، پوری دعا دیجیے. تو الحمدللہ. اب یہاں پر احد الفتیتی آیا تو یہ مرکب اضافی ہے کہ ان میں سے ایک نوجوان جو ہے وہ حال پوچھ رہا ہے اپنے انکل کا کہ کیفا حالکا. اب یہاں پتہ نہیں آپ کو میں نے کیفا بتایا تھا کہ نہیں. کیفا کیا ہے؟ اسم استفہام ہے، سوال پوچھنے کے لیے آتا ہے، اور اس کے میننگ کیا ہے؟ کیا یا کیسے، یعنی آپ کا حال کیا ہے یا آپ کے حال کیسے ہیں. تو یہاں پر بلکہ میں آپ سے کہوں گی کہ اپنی ایک بک بنائیے جس میں کہ آپ سوال پوچھنے کے لیے جو اسم یا حرف استعمال ہو رہے ہیں وہ آپ لکھتے جائیے. تو الحمدللہ آپ نے اب تک کتنے لکھے ہوں گے؟ کتنے آپ نے کیے ہوں گے؟ دیکھیے، ہم نے اینا پڑھا پیچھے، ہم نے من پڑھا، ہم نے ماں پڑھا، ہم نے حمزۃ الاستفہام پڑھا. حمزۃ الاستفہام حرف ہے، ٹھیک ہے، لیکن یہ کیفا کیا ہے؟ اسم، یہ اسم استفہام ہے. حالکا ہم دیکھ لیتے ہیں کیونکہ اس میں بھی ضمیر آ رہی ہے. حالو کیا ہے؟ مضاف ہے، کا کی ضمیر. اب کا کی ضمیر اگر میں آپ سے پوچھوں تو آپ کہیں گے یہ بھی کیا ہے؟ متصل مجرور ضمیر ہے. اگر میں اس کا صیغہ پوچھوں تو آپ کہیں گے واحد ہے، مذکر ہے اور حاضر ہے، کیونکہ کوئی سامنے ہے تو آپ اس کا حال پوچھ رہے ہیں. تو یہاں پر بھی دیکھیے، یہ اسم کے ساتھ جو ہم نے یہاں بات کی تھی نا، متصل ضمائر جو ہیں حرف کے ساتھ ہم نے دیکھ لیا، حرف جر کے ساتھ، اسم کے ساتھ ہم دیکھ رہے ہیں. حالو کیا ہے؟ اسم ہے، مضاف کی پوزیشن پر کا جو ہے مضاف الیہ ہے. اور سو مینی ٹائم بات کر چکے ہیں کہ ان ضمیر کے اوپر جو اعراب آپ کو نظر آ رہا ہے یہ مجرور حالت حالت میں، کیوں؟ کیونکہ ان کا ایک ہی یونیفارم میں ہمیں ملتے ہیں. ہم ان کی پوزیشن کے لحاظ سے ہم ان کی پوزیشن بتاتے ہیں کہ مجرور ہیں کہ منصوب ہیں وہاں پر. ٹھیک ہے، یہ آپ کو پتا ہے. اب یہاں ایک اور ضمیر ہے، حامد جواب دے رہے ہیں. جب انہوں نے حال پوچھا تو انہوں نے کہا انا بخیرین. اب انا بخیرین کہ میں خیریت سے ہوں، انا کون سی ضمیر ہے؟ کون سی ہے؟ انا ہم شروع میں آئی ہے، اور انا آپ کو پتا ہے کہ متکلم ضمیر ہے. میں لکھ دیتی ہوں، متکلم ضمیر ہے. اور متکلم ضمیر جب انا آتی ہے تو یہ مذکر مؤنث دونوں کے لیے آتی ہے. اب متکلم ضمیر ہے، انا ہے، شروع میں آئی، مبتدا کی پوزیشن پر ہے، تو پھر کیا ہونا چاہیے؟ کون سی ضمیر ہونی چاہیے؟ آپ کہیں گے کہ یہ مرفوع ہے، منفصل یا متصل. کیا لکھوں؟ منفصل، سوری
पेज मेरा आपसे एकदम हो गया। मरफू मुनफसिल ज़मीर, फासले से आई है ना ये। कितनी ज़मीरें देखें माशाल्लाह आपकी होती जा रही हैं। आपने कुम की ज़मीर पढ़ ली, मुत्तसिल मजरूर जमा मुज़क्कर हाज़िर के लिए है। का की ज़मीर पढ़ ली, हु की ज़मीर पढ़ ली। मैं थोड़ा रेस करती जा रही हूँ ताकि आपको थोड़ा क्लियर लगे, बहुत ज़्यादा जमा हो रही हैं लिखा हुई चीज़ें। अब यहाँ पर आपको अना की ज़मीर भी पता चल गई। अब यहाँ पर कुम की ज़मीर दोबारा आया, वो भी हाल पूछ रहे हैं कि तुम लोगों का क्या हाल है, तो यहाँ पर वो कुम की ज़मीर लाए। और कुम की ज़मीर हम यहाँ कर चुके हैं कि मुत्तसिल मजरूर है, जमा मुज़क्कर हाजिर के लिए है कि यहाँ मुज़क्कर था। इसी तरह आप अंतुम की ज़मीर लाए, मन अंतुम कौन है वो सब, वो ये पूछ रहे हैं। मन अगेन आ गया, लिखिए इसमें इस्तिफ़हाम है, सवाल पूछने के लिए आता है। अंतुम की ज़मीर क्या है? अंतुम की ज़मीर क्या है? मरफू मुनफसिल ज़मीर है और जमा मुज़क्कर हाजिर के लिए, है ना, जमा मुज़क्कर हाजिर के लिए हो रही है क्योंकि वो उन सब से पूछ रहे हैं कौन है वो सब। तो यहाँ अहदहुम, उनमें से एक ने जवाब दिया। अब अहदु की पोजीशन क्या है? अगेन मुदाफ, हुम की जो पोजीशन है वो क्या है? वो क्या है? मुदाफ इलैही, और ये भी मजरूर मुत्तसिल ज़मीर है। तो उनमें से एक ने जवाब दिया कि नहानु। अब नहानु कौन सी ज़मीर है? कौन सी ज़मीर बताइए? मुब्तदा की पोजीशन पर है, तो ये भी मुतकल्लिम मरफू ज़मीर है। नानो भी जो है वो फिर दो से ज्यादा लोगों के लिए, चाहे मेल हो या फीमेल हो, उनके लिए आती है। वो कहते हैं कि हम अब नाऊ बेटे हैं किसके? अब डॉक्टरी मूसा, डॉक्टर मूसा के। अब नाऊ कौन सा है? जमा तकसीर या जमा सालिम? तो आप क्या कहेंगे? जमा सालिम। तो ट्रांसलेशन आप लोग खुद कीजिएगा, मैं सिर्फ जमाई के यहाँ पे बात कर रही हूँ। हामिद ने उनको जवाब दिया कि हामिद ही है ना, ये अंकल जो है, अहलन व सहलन व मरहबन, ये पूरा एक जिसे कहते हैं ना हम, एक जुमला है, ठीक है ना। अब आपको सब पे नजर आ रहा है तनवीन पता की। तो इंशाल्लाह इसको हम कभी बाद में देखेंगे क्योंकि अभी आपने बहुत सी चीजें नहीं पढ़ी हैं, तो उन चीजों में आता है ये। बस इसका मीनिंग आप लिख दीजिए कि अहलन व सहलन व मरहबा क्या है? वेलकम। वो कर रहे हैं सबको वेलकम, और वो बता रहे हैं कि अबू कुम सदीकी, के तुम्हारे जो फादर हैं मेरे दोस्त हैं। अब यहाँ कुम की ज़मीर अगेन जो हमने शुरू में बात की ये वाली सेम उसी पोजीशन पर है, लेकिन यहाँ अबू क्या है? कौन सा इसम? अस्माउल खमसा। अस्माउल खमसा में हमने कहा था जब वो मुदाफ बनकर आते हैं तो कौन सा एराब लेते हैं, या कौन सा आपको एराब नजर आ रहा है? हरकत या हर? हर। देखिए सारी रिपीटेशन। वाव किसको रिप्रेजेंट करता है? रफा को, दम्मा जिसे हम कहते हैं। तो यहाँ पर ये मुदाफ है और ये कुम की ज़मीर जो है मुदाफ इलैही। कुम की ज़मीर क्या है? मुत्तसिल मजरूर और जमा मुज़क्कर हाजिर की, सबसे पूछे। यहाँ पर भी कुम की ज़मीर की वही जो है पोजीशन है कि ये भी मुदाफ इलैही बन रहा है और उसकी भी वही एक मुत्तसिल मजरूर ज़मीर है, मुज़क्कर है और हाजिर, ठीक है। तो जस्ट रिपीटेशन। हुआ कौन सी ज़मीर? अगेन हुआ क्या है? वाहिद और मुज़क्कर। कौन सी ज़मीर अगर मैं आपसे पूछूं? मरफू मुनफसिल। सारी ज़मीर की प्रैक्टिस हो रही है, जाके ज़माइर का चैप्टर पढ़िएगा। हुआ मरीदन, वो मरीद हैं, दोबारा हुआ आया इंशाल्लाह। अच्छा यहाँ पे आया है एक क्या है? शफाउल्लाहु, अल्लाह उनको शिफा दे। शफा क्या है यहाँ पर? ये फेल है, इसको हम नहीं करेंगे क्योंकि हु अभी आपने नहीं पढ़ा मफूल, इसलिए हम इसको छोड़ देते हैं। हम सिर्फ अभी ज़माइर देखते हैं। अच्छा यहाँ पर एक चीज और आई कि अल्लाती मन हाज़िहित तिफलतुल तिफलतु अल्लती माअकुम मन, इसमें इस्तिफाम कौन है? हाज़िहित तिफलतु,
तिफलतु हम कहते हैं ना बच्चे को, छोटा सा जो बच्चा होता है उसको हम कहते हैं तिफलतु। तो यहाँ पर जो तिफलतु है, अगर वो मोनस में आया है, ठीक है ना, वो क्या है, मोनस में आया कि ये छोटी सी जो बच्ची है, ये कौन है, अल्लती। तो देखिए तिफलतु क्या है, हाजे ही क्या है, मन मैंने आपको बता दिया इसमें इस्तिफाम है, सवाल पूछने के लिए आता है। हाजे ही जो है इसमें इशारा करीब है, और अतिफलतु जो है यहाँ पर बदल की पोजीशन पे, ये जो है वो क्या हो गया, मुरक्कब इशारी हो गया। तो वो उसकी तरफ इशारा करके पूछ रहे हैं, तिफलतु छोटी बच्ची की तरफ। तो फिर अल्लती वो जो, क्या है अल्लती, क्या है भाई, अल्लती भी क्या है, इससे मौसूल, याद कीजिएगा, और ये मोनस में है, क्यों, क्योंकि मोनस की बात हो रही है। और माअकुम जो तुम्हारे साथ है, मन हाज़िही तिफलतु कौन है, ये छोटी सी बच्ची, उसकी तरफ इशारा हो रहा है, अल्लती वो जो, माअकुम तुम्हारे साथ है। तो माँ क्या था, हमने पढ़ चुके हैं कि ये भी ज़र्फ है, हमने जैसे शुरू में भी पढ़ा कि ज़र्फ के साथ भी देखेंगे, ज़र्फ के साथ आपको यहाँ पे नजर आ गई ये ज़मीर, ये भी मुत्तसिल, मुत्तसिल क्या है, मजरूर ज़मीर है, जमा, हाजिर और मुसक्कर के लिए, क्योंकि नौजवान लड़कों से बात हो रही है सारा ना। तो यहाँ पर अल्लती की पोजीशन इसम मौसूल, तो माकुम की पोजीशन क्या है, मेरा आपसे ये सवाल है, क्या है, इसम मौसूल के बाद क्या हमने पढ़ा था, सिलातुल मौसूल, सिलातुल मौसूल, और उसके अंदर हमने एक ज़मीर पढ़ी थी, सिलातुल मौसूल में एक ज़मीर होती है, उसको हम ज़मीर आयद कहते हैं, ज़मीर आयद कहते हैं, जो पलटती है अपनी पीछे जो बात हो रही है उसकी तरफ, याद कीजिएगा जाके। तो इंशाल्लाह सारी रिपीटेशन है, और एक तरह से प्रैक्टिस, अगर आप उसको अपने पास लिखते जाएंगे तो आपके पीछे भी जो है वो सारी चीज़ों की प्रैक्टिस हो जाएगी। अब यहाँ पर भी एक और ज़मीर आई, या लेकर आए वो, क्योंकि यहाँ पे बात हो रही है ना तिफलतु की, इसलिए यहाँ पर हिया आया कि वो क्या है, उख्तुना, वो हमारी बहन है। अब यहाँ दो ज़मीरें, हिया कौन सी ज़मीर है, वाहिद है, मुअन्नस है और गायब है, और फिर ये कौन सी है, मरफू है, मुनफसिल ज़मीर है। उख्तुना, उख्तु जो है यहाँ पर मुदाफ है, क्योंकि वो हमारी बहन है, उख्तु इस्म है, और ना की ज़मीर जो है वो यहाँ पर क्या आ रहा है, मुदाफ इलैही की पोजीशन पर है, और ना कौन सी ज़मीर है, मुत्तसिल, मजरूर, मुतकल्लिम, मुतकल्लिम जमा। मुतकल्लिम में दो ही ज़मीर होती हैं, या तो या होगी जिसमें कि वो मेरे लिए, अब हम अपनी बात कर रहे होते हैं, या फिर ना आती है मुतकल्लिम में, जिस तरह से हम कहते हैं ना मरफू, मुनफसिल में क्या है, अना आपने पढ़ा अभी यहाँ पर, और नहनु, दो ज़मीर है ना। तो अना है क्या, मेरे लिए, चाहे मुज़क्कर या मुअन्नस हो, तो इसीलिए जब मजरूर में आप गए तो यहाँ पर सिर्फ या मुतकल्लिम आया। नहनु भी क्या है, दो से जायद अफराद अगर बात कर रहे होंगे तो वो यहाँ पर नहनु आएगा, दो या दो से जायद अफराद जब बात करें, तो नाम में भी क्या है कि जब दो या दो से जायद जब हम बात करेंगे तो यहाँ पे सिर्फ दो ही ज़मीर हमने पढ़ी थी, ये मरफू मुनफसिल है, ये या ना मजरूर मुत्तसिल है, याद कीजिएगा। इसी तरह अब वो हामिद उनसे पूछ रहे हैं कि मसमूहा, उसका नाम क्या है। अब मसमूहा में माँ, देखिए हमने कहा आपने अपनी डायरी बनाइए, माँ इसमो इस्तिफाम सवाल पूछने के लिए आ रहा है कि उसका नाम क्या है। इसमो जो है यहाँ मुदाफ की पोजीशन पर है, और हा वो लेकर आए, क्यों लेकर आए, हा भी जो है वो गायब है, वाहिद है, मुअन्नस है, क्योंकि बहन की बात हो रही है ना, उन्होंने कहा हमारी बहन है, वो मौजूद नहीं है उनके सामने, इसलिए उन्होंने कहा, उससे पूछ रहे हैं उसका नाम क्या है। यहाँ पर भी देखिए सामने नहीं, अभी ही आया, तो यहाँ पर भी हा आया कि वो गायब वाहिद मुअन्नस के लिए, ठीक है। अब अगेन हा यहाँ पर आया, उसका नाम बता रहे हैं, इसमें अगेन कुम की ज़मीर को हम डिफाइन कर चुके हैं, बार बार इसमें हम यहाँ पे नहीं करेंगे। बैतुना, ना को हम कर चुके हैं, ठीक है ना।
अंतुम को भी हम कर चुके हैं कि जमा है और हाजिर है और मुज़क्कर है, मरफू मुनफसिल ज़मीर, ठीक है। इसके अलावा देखिए नहनु अगेन यहाँ पर वो लेकर आए, जमा मुतकल्लिम है, मरफू है, मुनफसिल है। अना लेकर आए, मरफू मुनफसिल ज़मीर वाहिद मुतकल्लिम है। और इसके अंदर यहाँ पर अच्छा यहाँ पर देखिए अलफता है कि मन ज़ालिका अलफता, कौन है वो नौजवान लड़का, अल्लज़ी वो जो फी सय्यारतिकुम तुम्हारी फी सय्यारती तुम्हारी तुम सबकी गाड़ियों में है। अब यहाँ पर मेरा आपसे सवाल है कि यहाँ अल लजी क्यों आया, क्योंकि पूछ रहे हैं ना, इशारा कर रहे हैं। मन देखिए इसमें इस्तिफाम आया, जालिका इसमें इशारा है, अलफता जो है वो दोनों मिलकर कंपाउंड कौन सा बन गया, मुरक्कब इशारी। कौन है वो नौजवान लड़का, अल्लजी वो जो तुम्हारी गाड़ी में है, फी सय्यारातिकुम। तो अल्लजी क्यों आया, अल्लती क्यों नहीं आया, ये मेरा आपसे सवाल है। क्यों से आप बोलेंगे यहाँ पर बात किसकी हो रही है, लड़के की हो रही है। सॉरी मेरा पेज अल्लजी जो है अलफता, क्योंकि नौजवान लड़का और वाहिद है तो अल्लजी आया, ये भी वाहिद है, इसम मौसूल है। अब इसमें सिलातुल मौसूल क्या है, फी सय्यारतिकुम, ये पूरा जुमला सिलातुल मौसूल की पोजीशन में है और कुम की ज़मीर की आपको पोजीशन पता है। फी सय्यारती जार मजरूर सिलातुल मौसूल है और उसके बाद सय्यारती की दूसरी पोजीशन क्या है, बताइए क्या पोजीशन होगी दूसरी, क्या पोजीशन होनी चाहिए, मुदाफ और फिर क्या है, मुदाफ इलेही, कुम की ज़मीर। यहाँ पर अगेन आपकी इसकी भी प्रैक्टिस हो गई। हुआ यहाँ पे लेकर आए, हुआ हम कर चुके हैं, ज़मीली, ज़मीली में भी हम पीछे भी पढ़ चुके हैं, ये क्या है, या मुतकल्लिम वाहिद मजरूर मुत्तसिल ज़मीर है। सेम इसी तरह हुआ हम कर चुके हैं, मरफू मुनफसिल। मैं ट्रांसलेशन नहीं कर रही, ये सब इजी है, आपके लिए कोई मुश्किल नहीं है। मिन इन कल तरह आपको पता होना चाहिए, हम पढ़ के आ चुके हैं कि इसमें कौन सा है, इसको आप क्या कहेंगे, कि इसे मकसूरा और सम, अलिफ मकसूरा याद कीजिएगा, ठीक है, याद कीजिएगा कि इसम मकसूर है इसलिए वो मजरूर है। और इन कल तरह का मतलब क्या था, इंग्लैंड। हुआ मिन मिन हुआ वो मिन इन कल तरह, वो कहाँ है, वो इंग्लैंड में है, ठीक है। और अगेन या वहाँ इस मुस्तफ़ा में हु की ज़मीर अगेन मजरूर मुत्तसिल ज़मीर है, वाहिद मुज़क्कर गायब है, उसका नाम पूछ रहे हैं, वो नाम बता रहे हैं क्योंकि वो उस लड़के के मुतालिक बात हो रही है ना, तो सारा वो चल रहा है। वो मेरा दोस्त है, मैं ना हुआ वो कहाँ से है, वो कह रहे हैं कि वो इंग्लैंड से, अब उसका नाम पूछ रहे हैं। तो सारी चीज़ें आप सो मेनी टाइम हम उसको बोल चुके हैं, कर चुके हैं। यहाँ देखिए अबू वो उसका बाप, यहाँ भी अबू जो है वो कौन, अस्माउल खमसा है। एराब का जो है वो उसका जो एराब है वो एराब बिल हर्फ है, वाव जो यहाँ रफा में है। हु की ज़मीर आपको पता है कि यहाँ पर ये मुदाफ इलैही है, कौन सी है, वाहिद है, गायब है, मुज़क्कर है। आप जब ट्रांसलेशन करेंगे ना तो आपको सब समझ में आता जाएगा। ये भी हु है, यहाँ पे या मुतकल्लिम है। कितनी जमाई की उन्होंने प्रैक्टिस करवाई है। यहाँ पे अज़हब तुम को आप देख लेते हैं, जहाबा वो फेल है और उसमें वो तुम की ज़मीर जो लेकर आए हैं ये फाइल। अब यहाँ ये जो फाइल है ये तुम की ज़मीर, अब ये कौन सी ज़मीर है, ये मरफू मुत्तसिल ज़मीर। हुआ की ज़मीर कौन सी है, मरफू मुनफसिल, फासले से आने वाली। लेकिन तुम की जो ज़मीर यहाँ पर आई ये फाइल की पोजीशन पर है, तो ये कौन सी है, मरफू मुत्तसिल ज़मीर है, जमा हाजिर मुज़क्कर के लिए। इसी तरह यूसुफू पूछ रहे हैं, नाम सर पे जवाब दिया क्योंकि हर पे इस्तिफाम आया, तो ना की ज़मीर कौन सी है, मरफू मुत्तसिल मुतकल्लिम जमा में, क्योंकि यहाँ पर भी ज़हबना हम सब गए, यहाँ पर ना की पोजीशन जो है वो भी क्या है, फाइल। ज़हब ज़हब फेल है, ज़हब ना की ज़मीर जो है यहाँ पे फाइल बन रही है। यहाँ पे वो कौन सी है, मरफू मुत्तसिल मुतकल्लिम जमा। लेकिन ना की ज़मीर यहाँ पे जब फेल के साथ जुड़कर आई तो फाइल है, मरफू है। ना की ज़मीर यहाँ पर ना की ज़मीर यहाँ पर जब आई
تو یہ کس کے ساتھ جڑی ہوئی ہے؟ اسم کے ساتھ جڑی ہوئی ہے، اور جب یہ اسم کے ساتھ جڑ کر آئی ہے نا کی ضمیر تو یہ کون سی ہے؟ متصل مجرور متکلم جمع میں آئی. ٹھیک ہے، تو آپ نے کس طرح سے سمجھنا ہے کہ یہاں پر یہ اسم کے ساتھ جڑی ہوئی ہے تو اسم کی پوزیشن مضاف ہے، تو نا کی ضمیر مضاف الیہ ہے. مضاف الیہ ہے تو یہ مجرور ہے. اب مجرور ہے تو کون سی ضمیر ہے؟ متصل مجرور متکلم جمع میں. لیکن جب یہ فعل کے ساتھ جڑ کر آئی نا کی ضمیر ذهبنا، تو اب یہ نا کی ضمیر یہاں پہ فاعل ہے، مضاف الیہ نہیں ہوگی، کیونکہ فعل کے ساتھ یہ جڑ کے آ رہی تو فاعل کی پوزیشن میں ہے نام ذهبنا، ہم سب گئے، کام ہو رہا ہے نا. تو یہاں نا کی جو ضمیر ہے وہ فاعل کی پوزیشن پہ ہے، مرفوع ہے، متصل ضمیر ہے، جمع حاضر مذکر. تو اس میں آپ لوگ بالکل کنفیوز مت ہوئیے گا، یہ آپ نے سمجھنا ہے کہ اسم کے ساتھ جڑ رہی ہے یا فعل کے ساتھ جڑ کے آ رہی ہے، کیونکہ ضمائر کی شکلیں بہت سی سیم ہیں نا، تو اس لیے آپ لوگ اس میں ہوپ فلی آپ لوگ جو ہیں وہ کنفیوز نہ ہوں. تو یہ ہمارا لیسن نمبر 15 تھا. اس کی جو ہے یہ ایکسرسائز تمارین ہے، یہ آپ دیکھ لیجیے. یہ میں نے آپ کو ہوم ورک بھی دے دیا ہے کہ جب آپ یہ کریں گے نا، اس میں ضمائر نہانو جمع سالم، پھر اس کے اندر دیننا، نہانو ہم مسلمان ہیں، اسلام ہمارا دین ہے، اللہ ہمارا رب ہے، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے نبی ہیں، اور قرآن کیا ہے؟ دستورنا ہمارا دستور ہے، والکعبۃ قبلتنا، اور قبلہ جو ہے وہ ہمارا کیا ہے؟ ڈائریکشن ہمارا قبلہ ہے، اور عربی جو ہے وہ لغتنا ہماری زبان ہے. سبحان اللہ، پوری ایک ڈسکرپشن دے دی انہوں نے مسلمانوں کی. تو یہاں پہ ساری ضمائر آپ نے لکھنی ہے کون سی ہیں. جمع سالم ہے تو جمع سالم لکھنا ہے، مبتدا بتانا ہے، خبر بتانی ہے، نا کی ضمیر یہاں کس پوزیشن پر ہے، کون سی ضمیر ہے. تو اسی طرح سے یا اخوانو اینا کیا ہے؟ اس مستفام ہے، فعل آ رہا ہے، تو اس کے بعد آنا کیا ہے؟ سب پڑھ چکے. فی ای نہیں پڑھا آپ نے انشاءاللہ. تو یہ آپ کو ہوم ورک ہی کیجیے گا. آئیے میں آپ کو بھی بتا دیتی ہوں، یہ 12 سینٹنس ہیں، سوال کو مت انالائز کیجیے گا. آئیے میں آپ کو بھی تھوڑا سا بتا دیتی ہوں، آپ پہلے ایکسرسائز اور دیکھ لیجیے. یہاں پر وہ کہہ رہے ہیں کہ یوز دا فالوئنگ ناؤن ود دا پوزیسو پروناؤن ایز شون ان دا ایگزامپل. یہاں انہوں نے دیکھیے بیتن ایک لکھا اور اس کے ساتھ وہ کم کی ضمیر لگا رہے ہیں اور نا کی ضمیر لگا رہے ہیں. بیسیکلی وہ آپ کو یہ بند تو مضاف الیہ ہی رہا ہے، لیکن بیسیکلی پریکٹس کس کی کروا رہے ہیں؟ بیتکم ہم سب کا گھر، بیتنا ہمارا گھر. یہ حاضر ہے، جمع ہے، مذکر ہے. بیسیکلی کیا ہے؟ تم سب کا گھر، بیتنا ہم سب کا گھر. یہ ہے ٹرانسلیشن. میں کچھ غلط نکلا ہو تو صحیح کر لیجیے. بیتکم اس میں کیا ہے کہ تم سب کا گھر، بیتنا ہمارا گھر، اموم کو انہوں نے کہا امکم، تم سب کی ماں، امنا ہماری. تو اسی طرح سے آپ نے سب ان کو لکھ لیجیے. کچھ مشکل ہے؟ بالکل نہیں، بہت ایزی ہے. کم اور نہ ہی لگانا ہے خالی. اب یہ ایو آیا، ایو کو میں پہلے آپ دیکھ لیتے ہیں، اس کے بعد انشاءاللہ اس میں ایک چھوٹا سا رول ہے، اس کو بھی ہم دیکھیں گے. ایو کیا ہے؟ یہاں انہوں نے آپ کا پوائنٹ ٹو ریممبر میں اس کو ڈیفائن کیا ہے. ایو جو ہے دیکھیے چھوٹے چھوٹے نوٹس آتے جائیں گے، تو ہم اس کے لیے کوئی الگ سے کلاس نہیں کریں گے، وہیں ہم بتاتے جائیں گے. ایو کی میننگ کیا ہے؟ وچ. اٹ از یوز ایز اے مضاف، آلویز مضاف کی پوزیشن پر ہے، آلویز مضاف کی پوزیشن پر ہے. ایک تو یہ پوزیشن ہے اس کی ہمیشہ. دوسرا یہ کہ ایو کو میں نے یہاں پہ لکھا ہے اسم استفہام کے طور پر بھی استعمال ہو رہا ہے، سوال پوچھنے کے لیے آ رہا ہے. اور اس میں کیا ہے کہ یہ تینوں حالتوں میں ہوتا ہے، یعنی کہ یہ دمہ بھی لیتا ہے، یہ کسرہ بھی لیتا ہے، اور یہ فتح بھی لیتا ہے. یہ تینوں حالتوں میں آپ کو ملے گا. ایو، ایہی، ایہ، تینوں حالتوں میں ملے گا. اب یہ آلویز مضاف ہے اور اس میں استفہام کی پوزیشن پہ ہے، تو دیکھیے وہ پوچھ رہے ہیں کہ ایو بیتن ہذا، وچ ہاؤس از دس، یہ کس کا ہاؤس ہے. ایو کی میننگ کیا ہے؟ وچ. تو یہ کس کا ہاؤس ہے. تو دیکھیے ایو اس مستفہام ہے، اور پھر ایو کے بعد دیکھیے بیتن، کس کا گھر. کا کے کی جہاں آتا ہے وہ مرکب اضافی بنتا ہے، تو ایو جو ہے وہ آلویز مضاف تو رہے گا ہی،
اس کے بعد دیکھیے بیت مضاف الیہ آ رہا ہے, طالب مضاف الیہ آ رہا ہے, من ای, اب یہاں پہ من جو ہے وہ آیا آپ کا سوال پوچھ, من حرف جر سوری آیا شروع میں, پھر اس کے بعد ای آیا کہ which country are you from. تو ای یہاں پر اسم مجرور کی فارم میں ہے, اس لیے اس نے وہ آپ کو کسرہ نظر آ رہا. پھر دوسری پوزیشن اس کی مضاف ہو گئی. پھر دیکھیے بلد مضاف الیہ ہے. پھر سیم اسی طرح ای فصل, یہ مضاف ہے, یہ مضاف الیہ ہے. پھر ایا آیا لغت تحبو, which language do you like. اب یہاں پہ یہ فتح آیا, ایکچولی آپ نے تحبو فعل نہیں پڑھا, مفعول نہیں پڑھا, مفعول آلویز منصوب ہوتے ہیں, تو یہاں مفعول کی پوزیشن پر ہے, اس لیے یہاں پہ اس نے جو ہے وہ فتح لیا. تو یہ ہے چھوٹا سا ایو کے لیے. تو ہم کہاں پر تھے کہ ہم ایکسرسائز دیکھ رہے تھے اور ہم نے کہا تھا اس میں ایو آیا. تو یہاں پر اس ایکسرسائز 4 میں وہ سمپلی آپ سے سوال پوچھ رہے ہیں, ساتھ ہی انہوں نے جواب دیا ہوا ہے آپ کو, تو آپ اس کی جو ہے انالائز کر لیجئے گا کہ ایو یومن ھذا, کہ یہ کون سا دن ہے. وہ جواب دے رہے ہیں کہ یہ یوم سبت ہے, سبت کا دن. یہ سارے آپ خود کیجئے گا, یہ آپ کا ہوم ورک نہیں ہے. یہاں پر انہوں نے آپ کو دے دیا ہے ضمائر. یہاں اس کو تھوڑا سا مجھے ٹائم چاہیے ہوگا, کلاس لمبی ہو رہی ہے, لیکن چلیں انشاءاللہ. ایکسرسائز نمبر 5 میں وہ کہہ رہے ہیں ریڈ اینڈ رائٹ. جب آپ نے ریڈ کیا تو یہ سارے نام ہیں, ولیمو, ایدوردو, لندنو, بارسو, بارس میں پیرس, پاکستانو, استنبولو, ابراہیمو, اسماعیلو, اسحاقو, یعقوبو, ایوبو, سلیمانو, داودو, یونسو, ادریسو, جبریلو, میکائیلو, فرعون. یہ کیا ہے؟ یہ سب غیر عربی نام ہے, یہ سب غیر عربی نام. اس کو تھوڑا سا چھوٹا سا نوٹ سے آپ کو یہاں نظر آ رہا ہے, میں نے لکھا الممنوع من الصرفی. کیا چیز ہے, کیا چیز ہے, اس کو ہم دیکھ لیتے ہیں. الممنوع من الصرفی, یہ بھی ایک چھوٹا سا نوٹ سے. ممنوع کا مطلب کیا ہے کہ منع کیا گیا, اور صرف کے میننگ کیا ہے کہ ایک حالت سے دوسری حالت میں جانا. ممنوع کا مطلب کیا ہو گیا, سمپلی منع کیا گیا. من الصرفی, صرف کی میننگ کیا ہے کہ ایک حالت سے دوسری حالت میں جانا. یہاں کس چیز کی بات ہو رہی ہے, بیسیکلی اعراب کی بات ہو رہی ہے, کہ اعراب کے لحاظ سے اس سے ہم پڑھ چکے تھے کہ معرب ہوتے ہیں یا مبنی ہوتے ہیں. معرب ہم بہت پڑھ چکے ہیں. معرب کیا ہے, جو کہ جن کا اعراب ہمیں نظر آتے, رائٹ, فتح دمہ کسرہ, تو وہ معرب کہلاتے ہیں. اب ہم نے معرب تو پڑھے, اور ہم نے اس میں جب اعراب بھی پڑھ لیے تھے, فتح دمہ کسرہ, تو حرکت کے بھی اعراب پڑھے, حرف کے بھی ہم نے اعراب پڑھ لیے. اب معرب کی بھی یہاں پر آپ کو پتہ چلیں گی کہ 2 اقسام ہیں. پہلی اقسام کیا ہے, منصرف کہلاتی ہے. دوسری جو اقسام ہے یا ٹائپ ہے وہ غیر منصرف کہلاتی ہے. منصرف کون سے ہوتے ہیں, منصرف اسم کی 3 اعرابی حالتیں ہوتی ہیں. ہم پڑھ چکے ہیں مرفوع, منصوب, مجرور. کوئی مشکل ہے اب تک, کچھ بھی نہیں. منصرف جو اسم ہے اس کی 3 اعرابی حالت ہم پڑھ چکے ہیں نا, مرفوع, منصوب, مجرور, چاہے وہ اعراب بالحرف ہو یا اعراب بالحرکت. غیر منصرف نہیں پڑھا. غیر منصرف میں بھی کوئی نئی چیز نہیں ہے, صرف نام آپ کو ہیوی لگ رہے ہیں. ڈیفینیشن کیا ہے کہ غیر منصرف اسم بھی 3 اعرابی حالتیں لیتے ہیں. رفع کی علامت دمہ ہوتی ہے, بالکل. نصب کی علامت فتح ہوتی ہے, اور جر کی بھی علامت فتح ہوتی ہے. صرف یہ ڈفرینس ہے غیر منصرف میں کہ وہ جو نصب کی علامت فتح ہے وہی ان کی جر کی علامت ہے. صرف یہ ڈفرینس. منصرف میں کیا ہے, 3 اعرابی حالتیں ہوتی ہیں, مرفوع, منصوب, مجرور, اور اعراب بالحرف حرکت ہم دیکھ چکے ہیں. غیر منصرف اسم کون سے ہوتے ہیں, یہ بھی ان کی بھی 3 اعرابی حالتیں تو لے رہے ہیں, یعنی منصوب, مرفوع بھی ہیں, منصوب بھی ہیں, مجرور بھی ہیں, لیکن رفع کی علامت تو صحیح ہے دمہ, یہ منصرف میں بھی ہے. نصب کی علامت فتح, یہ بھی منصرف میں ہے. جر کی علامت جو کہ ہم کسرہ لیتے ہیں, جر کے لیے ہم کیا لیتے ہیں, کسرہ, وہ کیا ہے, غیر منصرف میں, صرف غیر منصرف میں فتح ہوتے. اور کیا ہوتا ہے دوسری چیز, کہ نکرہ ہونے کی صورت میں اسم پر تنوین نہیں آتی.
یعنی کیا مطلب ہوا کہ یہ جو غیر منصرف اسم ہیں ان پر کیا ہے تنوین اور کسرہ نہیں آتا. دو چیزیں نہیں لیتے، تنوین نہیں لیتے، کسرہ نہیں لیتے، چونکہ یہ اسم دو حالتوں میں پھرتا ہے. دو حالتیں کون سی ہیں؟ یا تو وہ دمہ لے گا، دمہ لیتا ہے خالی، اور فتح لیتا ہے، جڑ نہیں ہوتا اس کے اندر، فتح لیتا ہے. دو حالتوں میں پھرتا ہے، اسی وجہ سے اسے ممنوع یعنی منع کیا گیا من الصرف، ایک حالت سے دوسری حالت میں اس کا جانا، تو اس کو یا تو غیر منصرف کہتے ہیں. اور عربی زبان میں یہ صرف کتنے 13% ہے، 13% اسم خالیہ سے جو کہ تنوین نہیں لیتے اور کیا نہیں لیتے، کسرہ نہیں لیتے. صرف یہ فرق ہے منصرف اور غیر منصرف میں. آپ کو ورڈ ہیوی لگ رہے ہوں گے لیکن اس میں صرف دو بات ہیں خالی. اس کو میں کچھ اور کلر کرتی ہوں، نہیں یہ کلر ہمارے پاس آلریڈی ہے، یہ لو کر کے دیکھتے ہیں. دیکھیے الممنوع نہیں، اچھا نہیں لگ رہا، ریڈ نہیں، ریڈ ہے. دیکھیے الممنوع من الصرف، یہ آپ کا ایک اور چھوٹا سا نوٹ ہے، ٹھیک ہے. اس میں ہم نے کیا بات کی کہ ممنوع کا مطلب کیا ہے کہ منع کیا گیا، اور من الصرفی، صرف کا مطلب کیا ہے کہ ایک حالت سے دوسری حالت میں جانا، یہ اس کے میننگ ہو گئے، ٹھیک ہے. اب ہم نے اعراب پڑھے تھے کہ اعراب کے لحاظ سے اسم جو ہوتا ہے یا تو معرب ہوگا یا مبنی ہوتا ہے. معرب کیا ہوتا ہے؟ جس کی ہمیں اعرابی حالت نظر آ رہی ہوتی ہے. مبنی دیکھیے اپنے ابھی ضمائر دیکھیں نا، ان کی اعرابی حالت ہمیں وہ چینج کرتے ہیں، وہ کبھی مرفوع ہوتے ہیں، منصوب ہوتے ہیں، مجرور، لیکن ایک ہی یونیفارم میں ہوتے ہیں، ان کی اعرابی حالت چینج نہیں ہوتی. لیکن معرب جو ہوتے ہیں ان کی ہمیں تینوں اعرابی حالتیں نظر آتی ہیں، کہاں وہ مرفوع ہیں، کہاں وہ منصوب ہیں، کہاں وہ مجرور ہیں، ٹھیک ہے. تو ہم نے یہ معرب اور مبنی کی ڈیفینیشن دیکھی. اب معرب پہ جو ہے جس کی ہمیں اعرابی حالت نظر آتی ہے، اس کی بھی دو ٹائپ ہیں. ایک کہلاتی ہے منصرف اور ایک کہلاتا ہے غیر منصرف. نمبر 2 منصرف کی ڈیفینیشن ہم نے کیا پڑھی کہ منصرف اسم جو ہوتا ہے وہ تینوں اعرابی حالتیں اس کی ہوتی ہیں جو ہمیں نظر آتی ہیں. مرفوع دمہ، منصوب فتح یا فتح کی تنوین، مرفوع دمہ یا دمہ کی تنوین، مجرور دمہ یا دمہ کی تنوین. تو دمہ یا دمہ کی تنوین، منصوب فتح یا فتح کی تنوین، مجرور کسرہ یا کسرہ کی تنوین منصرف اسم لیتے ہیں، ٹھیک ہے نا. چاہے اعراب الحرف آپ دیکھ رہے ہوں، اعراب حرکت آپ نے پڑھی تھی، اس میں آپ کو حرکت میں تو نظر آتا ہے تنوین. حرف کیا ہے؟ حرف میں واو الف یا آپ نے پڑھا نا، تو یہ وہ سب اعراب لیتے ہیں، ٹھیک ہے نا. واو میں رفع کی علامت، یا ہمیں کسرہ کی علامت، الف ہمیں نصب کی علامت ہمیں ملتی ہے. لیکن غیر منصرف اسم میں کیا ڈفرنس ہے کہ غیر منصرف اسم بھی تین اعرابی حالتیں لیتے ہیں، تینوں اعرابی حالتیں لیتے ہیں. لیکن رفع کی علامت جو ہے وہ آپ کو صرف دمہ نظر آئے گی، نصب کی علامت جو ہے وہ آپ کو صرف فتح نظر آئے گا، لیکن جر کی علامت آپ کو کسرہ کے ساتھ نظر نہیں آئے گی، وہ بھی آپ کو فتح کے ساتھ نظر آئے گی. صرف یہ ڈفرنس ہے. اور دوسرا ڈفرنس کیا ہے کہ نکرہ ہونے کی صورت میں اسم پر تنوین بھی نہیں آتی. یہ دو چیزیں اس میں نہیں ہیں کہ تنوین نہیں لیتے غیر منصرف اسم، اور اپنی اس پہ کسرہ نہیں آتا. کسرہ کی پوزیشن پر وہ ہوں گے لیکن ان کے پر جو آپ کو اعراب نظر آئے گا وہ فتح کا نظر، ٹھیک ہے نا. کسرہ ان پہ نہیں آتا چونکہ یہ اسم دو حالتوں میں پھرتا ہے، اسی وجہ سے اسے ممنوع من الصرف یا غیر منصرف کہتے ہیں. اور عربی زبان میں صرف یہ 13% ہے. سبحان اللہ، صرف 13% ہے. تو کیا ہوا کہ ولیمو پہ آپ کو خالی ولیمو نظر آئے گا، ولیمون نہیں نظر آئے گا. ابراہیمو آپ پڑھتے ہیں نا سورہ ابراہیم، دیکھیے گا اس میں اگر ابراہیم علیہ السلام کا جو نام آ رہا ہے وہ اگر مضاف الیہ کی بھی پوزیشن پر آ رہا ہے، مضاف الیہ آلویز کسرہ لیتا ہے، اسم مجرور آلویز کسرہ لیتا ہے. تو اگر یہ اسم مجرور یا مضاف الیہ کی پوزیشن پر ہوں گے تو وہاں پر تب بھی جو ہے وہ ابراہیم کے اوپر فتح آئے گا، بتائے گا. کیوں؟ کیونکہ کسرہ نہیں لیتے، اور وہاں آپ لکھیں گے کہ یہ غیر منصرف اسم ہے. پاکستانوں میں کبھی پاکستانن نہیں پڑھیں گے، پاکستانوں، کیوں؟ کیونکہ یہ تنوین نہیں لیتے. سمپل.
اس کی بہت سی وجوہات بھی آپ دیکھیں گے گرامر کی کتابوں میں. میں نے یہاں پر آ کے پوائنٹ ٹو ریمبر میں انہوں نے 2-3 وجوہات بتائی ہیں, تو میں یہاں سے آپ کو بتا دیتی ہوں. یہ جو آپ کا 5th ہے پوائنٹ, غیر منصرف اسما کی کچھ اقسام ہیں. کون سے اسم غیر منصرف ہوتے ہیں؟ یہاں انہوں نے بتایا کہ وی ہیو سین فیمینن پراپر ناؤن ہم دیکھتے ہیں ہیو نو تنوین, آمینتو, مریم, خدیجتو, ان میں تنوین نہیں ہے نا, تو یہ بھی کیا ہے؟ غیر منصرف اسما ہے. دیکھیے پتہ ہے سب کچھ, لیکن ہمیں اس کی ٹائپ نہیں پتہ. اسی طرح مردوں کے وہ نام, پوائنٹ ٹو, کیا مردوں کے وہ نام جن کے آخر میں تا مربوطہ ہو, جیسے حمزتو, طلحتو, اسامتو, یہ بھی کیا ہیں؟ غیر منصرف. ٹھیک ہے, 2 پوائنٹ ہو گئے کہ جو نام ہے فیمیل کے پراپر ناؤن ہے تو تنوین تو نہیں لیتے. ہم نے پہلے بھی پڑھا تھا کہ عورتوں کے نام جو ہیں وہ تنوین نہیں لیتے اور مردوں کے نام جو ہیں تنوین لیتے ہیں. یاد کیجیے گا 2nd چیپٹر تھا ہمارا, وہاں آپ کو میں نے یہ بات صرف نہیں بتائی تھی کہ یہ غیر منصرف اسما بہت ارلی ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے نا, تو آج آپ کو ہم نے یہاں پہ جب بات ہوئی تو یہاں بتا دیا کہ ان کا جو یہ ایک دمہ لیتے ہیں تو ان اسم کو کیا کہتے ہیں؟ غیر منصرف. اسی طرح ہم نے وہاں پہ بھی بات کی تھی کہ یہاں پہ تنوین نہیں آ رہی, حمزتو, طلحتو, سامتو پہ ہم نے وہاں پہ بات کی تھی. دیکھیے مردوں کے سارے ناموں پہ تنوین ہے, لیکن جو تا مربوطہ لیتے ہیں ان پر تنوین نہیں ہے. تو اسی طرح لکھے جاتے ہیں. تو کیوں لکھے جاتے ہیں آج آپ کو اس کی ریزن پتہ چل گئی کہ یہ غیر منصرف اسما ہیں, یہ تنوین نہیں لیتے. پھر ایک اور 3rd ٹائپ کیا ہے؟ 3rd پوائنٹ لے لیجئے کہ جن ناموں کے آخر میں الف نون زائد ہوتا ہے مادے کے علاوہ, ان کے روٹ ورڈ کے علاوہ, جیسے کیا ہے؟ عثمانو, نعمانو, اور ہم نے بہت سی صفت پڑھی تھی نا, جو غصہ آتا ہے, جو ہم بھوکے ہوتے ہیں, جو آنو, یاد کیجئے, جو آنو, غصے میں بدشانو, ساری آپ جا کے دیکھیے, کوئی چیپٹر تھا ہمارا, نام نمبر یاد نہیں آ رہا. یہ سارے سب میں کیا ہے؟ الف اور نون کا اضافہ. تو جن ناموں کے آخر میں یہ بھی آتا ہے الف نون, وہ بھی کیا ہوتے ہیں؟ غیر منصرف اسم ہوتے ہیں, یہ تنوین اور کسرہ نہیں لیتے. اس کے علاوہ 4تھا پوائنٹ کیا ہے کہ جو نام ہو یا اسم ہو, افعلو پیٹرن ہم نے پڑھا ہے نا, افعلو کے پیٹرن پر آ, جیسے احمدو نام بھی ہے, احسنو کیا ہے؟ یہ صفت ہے, احمرو کلر جو ریڈ کلر ہے, اسودو, یہ سارا دیکھیے کس پیٹرن پہ؟ افعلو. موسٹلی جو کلر ہوں گے نا وہ آپ کو افعلو کے پیٹرن پہ ملیں گے. جا کے آپ دیکھیے گا تو آپ وہاں پر یہ سارے, احمدو تعریف کیا گیا, یہ صفت کے طور پہ بھی آتا ہے, اکبرو بڑا نام بھی ہے, صفت بھی ہے. یہ سارے افعلو کے جو پیٹرن پر آتے ہیں وہ سارے کیا ہیں؟ غیر منصرف ہیں, یہ تنوین اور کسرہ نہیں لیتے. اس کے علاوہ انہوں نے کہا کچھ, دیکھیے گھبرائیے نہیں, ٹو مچ انفارمیشن ہے آج, لیکن سمپلی کیا ہے کہ جو آپ کو عربک نام نہیں ہے نا, وہ اس میں انہوں نے بتا رہے ہیں. محمدن دیکھیے عربک نام ہے, تنوین لیتے ہیں, دمہ کی بھی تنوین ہے, کسرہ کی بھی تنوین آئے گی, فتح کی بھی آئے گی. ٹھیک ہے نا, جب آپ کلمہ پڑھتے ہیں جا کے دیکھیے گا. تو عربی جو نام ہے وہ تو لیتے ہیں, لیکن نان عربک نام جو ہے وہ نہیں لیتے. تو انہوں نے اس کی کچھ کیٹیگریز بنا دی ہیں, آپ کو یاد نہیں کرنا, 1-2 دفعہ پڑھیے گا, اور جب یہ کہیں آپ کو نظر آ جائیں عورتوں کے ناموں کا, تو آپ کو پتہ ہے کہ وہ ایک ہی دمہ لیتے ہیں. تو انہوں نے آج آپ کو پتہ چل گیا کہ کیوں کہ یہ غیر منصرف اسما کی کیٹیگری میں آتے ہیں. مردوں کے نام ہم نے وہاں بھی بات کی تھی کہ حمزتو, طلحتو, سامتو, یہ تنوین نہیں لیتے. آج آپ کو پتہ چل گیا کیوں, کیونکہ یہ غیر منصرف اسم ہیں گے. پھر جن ناموں کے آخر میں ہم نے دیکھ لیا کہ الف نون زائدہ ہوتے ہیں, جیسے عثمانو, نعمانو, اور جتنی بھی جو صفت آتی ہیں, جوانو, بدشانو, یہ ساری جس میں حمزہ الف نون کا اضافہ ہوتا ہے وہ بھی کیا ہے؟ غیر منصرف اسم میں تنوین اور کسرہ نہیں لیں گے. پھر افعلو کے پیٹرن پہ جو آ رہے ہیں, چاہے وہ نام ہو چاہے وہ صفت ہو, وہ بھی غیر منصرف اسم کہلاتے ہیں اور یہ تنوین اور کسرہ نہیں لیتے. اس کے علاوہ یہ کہتے ہیں کہ now we learned that non-Arabic proper noun also have no تنوین. تو یہ سارے بیسیکلی کیا ہیں؟ نان عربک نیم ہے. یہ آپ کو یہاں پر
लिस्ट थी ना आपके लेसन एक्सरसाइज में, सारी जितने भी ये लिस्ट है ये सब नॉन अरबिक नाम है। हम कहते हैं इस आपको प्रॉफिट के नाम है ना, देखिए याकूब, लेकिन सब नॉन अरबिक नेम है, तो इसीलिए वे किसी पर तनवीन या आपको कसरा नजर नहीं आएगा। और क्या इसके पॉइंट्स हैं वो भी आप देख लीजिए। अच्छा, यहाँ पे भी कह रहे हैं द नेम्स ऑफ मोस्ट ऑफ द प्रॉफिट आर नॉन अरबिक, यहाँ सारे उन्होंने प्रॉफिट के नाम भी हैं, ये भी क्या है, गैर मुनसरिफ। लेकिन ये कह रहे हैं कि इफ हाउएवर द नॉन अरबिक प्रॉपर नाउन हैज ओनली 3 लेटर एंड इज मस्कुलिन, यानी कि मेन है, इट हैज तनवीन। अब इन पे तनवीन क्यों आ गई? ये मुनसरिफ है, ये गैर मुनसरिफ नहीं है। नूह लूतुन, नूहुन लूतुन जुरहुन खानुन, क्यों? इसकी उन्होंने एक रीजन लिखी थी जो मैंने आपको इसमें यहाँ लिखी भी नहीं है। अगर आप कह सकते हैं मुझसे कि आदमो भी तो 3 लेटर वर्ड है, ये क्यों गैर मुनसरिफ है और ये क्यों मुनसरिफ है? तो यहाँ पर देखिए कि नूह लूत जुरजुन खानुन क्या नजर आ रहा है? जो उनका सेकंड लेटर है, नूह में वाव, लूतुन में वाव, जुर्जुन में जॉर्ज है, इसको जुर्जुन हम पढ़ रहे हैं क्योंकि अरबी में सीधा लिखा हुआ है। इसके अंदर रॉ के ऊपर क्या है, सुकून, वाव के ऊपर सुकून, लूत में वाव के ऊपर सुकून, और अलिफ तो वैसे ही उसके ऊपर एराब नहीं आता। तो जिस नॉन अरबिक प्रॉपर नाउन जो कि जिसमें सिर्फ 3 लेटरों का, उसका जो सेकंड लेटर है अगर उस पर सुकून है, कोई हरकत नहीं है, तो वो मुनसरिफ होगा। यहाँ हरकत है ना आदम पे, ठीक है। तो ये छोटी छोटी बारीकियां हैं, कुरान की भी हैं, अरबी जबान की भी हैं, एक दो दफा गो थ्रू होंगे आपको याद आ जाएगा। कोई बहुत मुश्किल रूल नहीं है। हम सो मैनी टाइम पढ़ चुके हैं कि फीमेल के नाम पर एक ही दम्मा आता है, आज आपको पता चल गया गैर मुनसरिफ हैं। मर्दों के नाम में हमने बात की थी कि जिन पे ता मरबूता आता है वो एक ही दम्मा लेते हैं, रीजन आज आपको पता चल गया कि गैर मुनसरिफ हैं। जिन नामों के आखिर में अलिफ नून आता है वो भी जो है गैर मुनसरिफ होते हैं, उस्मानो, नोमानो, और क्या है, अलिफ नून वाले याद कीजिएगा। इसके अलावा जो नाम या इसम सिर्फ अफलू के पैटर्न पे आते हैं, अहमदु, अहसनु, अहमरु, असवदु, ये सारे क्या हैं, गैर मुनसरिफ हैं। इसी तरह से नॉन अरबिक नाम भी हैं। इसी तरह से सिर्फ उन्होंने मुनसरिफ किसको कह दिया कि अगर ओनली 3 वर्ड नॉन अरबिक वर्ड है और उनका सेकंड वर्ड जो है वो साकिन है, उस पर सुकून है, तो वो तनवीन ले सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा इसमें कोई चीज़ नहीं। तो मुनसरिफ और गैर मुनसरिफ में आपको 2-3 दफा आपके साथ रिपीट किया है। कोई चीज इतनी आपको वर्ड हैवी लग रहे हैं, सिर्फ सिंपली वर्ड में अगर आप देखें तो मुनसरिफ जो है वो तीनों एराब ले लेते हैं और तीनों एराब की आपको उनकी हरकतें नजर आती हैं। गैर मुनसरिफ भी तीनों एराब लेते हैं, लेकिन उसमें क्या है कि सिर्फ क्या है कि कसरा जो है, कसरा का एराब जो है वो आपको फतह के फॉर्म में नजर आएगा, लेगा वो एराब लेकिन फतह के फॉर्म में नजर आएगा, और तनवीन नहीं आएगी उसमें। सिंपल सिर्फ ये है और कुछ भी नहीं, ठीक है। होपफुली आपको ये समझ में आया हो। और क्या था हमारा, ये हमने होमवर्क दे दिया था, सेकंड हमने आपको बता दिया था, फोर्थ एक्सरसाइज भी हमने बता दी अय्यू क्या है, कि ये मुदाफ होता है और ऑलवेज मुदाफ होता है, और इसमें इस्तिफाम इकरा वक्तुब में नंबर 5 को हमने देख लिया। नंबर 6 में उन्होंने क्योंकि फेल लेकर आए थे वो, तो यहाँ पर भी देखिए अंता की ज़मीर लेकर आए और अंतुम की ज़मीर लेकर आए। यहाँ ये बता रहे हैं कि रीड द एग्जाम्पल, आप एग्जाम्पल रीड कीजिए, देन चेंज द फॉलोइंग सेंटेंसेस ऑन दिस पैटर्न। एग्जाम्पल क्या है, अंता लेकर आए, अंता क्या है, वाहिद है, मरफू है, मुनफसिल ज़मीर, वाहिद है, हाजिर है, मुसक्कर, सिंपल, ये उसका सिगा है, मरफू मुनफसिल। अब यहाँ पर अंता जो है मुब्तदा की पोजीशन पर है और ज़हाबता इलल मदरसी जुमला फेलिया खबर की पोजीशन पर। अब यहाँ सब क्या है, वाहिद फॉर्म में। यहाँ उन्होंने सिर्फ जमा करना है, अंता की जगह अंतुम लाए। अब जमा में है तो जाहिर बात है जो जुमला फेलिया भी जो है मुताबिकत करेगा, तो यहाँ तुम की ज़मीर फाइल की पोजीशन पर है, और यहाँ पर ये मरफू
منفصل ضمیر ہے، لیکن یہاں یہ مرفوع متصل ضمیر، ہم نے دونوں ضمیریں پڑھی کہ منفصل ضمیر مرفوع بھی پڑھ چکے ہیں، متصل ضمیر بھی پڑھ چکے ہیں۔ متصل ضمیر جو ہوتی ہے وہ فاعل کی پوزیشن میں فعل کے ساتھ جڑ کر جب آتی ہے تو متصل ضمیر ہوتی ہے۔ سمپل، یہ سب آپ نے اسی طرح سے کرنے ہیں۔ آپ دیکھ لیجئے گا، نیو کل میں آپ دیکھ لیجئے گا، اور پوائنٹ ٹو ریمبر میں بھی ہم نے سمپل انہوں نے وہی بتایا ہے، پہلا والا کہ انتا ہے، اس کی جمع انتم ہے۔ یہاں میں نے اس کی آپ کو وہ دے دی ہے، ایگزامپل دے دی ہے۔ اسی طرح انا آپ کو پتا ہے کہ انا اور نحن دونوں مرفوع منفصل متکلم ضمیر ہیں، تو یہاں انہوں نے اس کی آپ کو ایگزامپل دی ہے۔ بیتی انہوں نے کہا کہ مائی ہاؤس یا متکلم ہے، اور یہاں اور ہاؤس بیتنا، یہ دونوں کون سی ہیں؟ مجرور متصل ضمیر ہیں۔ یہاں پر انا اور نحنو مرفوع منفصل ضمیر تھی، یہاں یا نام مجرور متصل ضمیر ہے۔ اور اس کے بعد انہوں نے وہی سب بتایا ہے۔ پھر ذہبتا جو ہے وہ انہوں نے بتایا کہ یو وینٹ، ذہب تم کا مطلب بھی انہوں نے کیا لکھا ہے؟ یو وینٹ، لیکن ہمیں پتا ہے گرامر کے لحاظ سے کہ تم سب گئے، وہاں جو ہے وہ ایک ہی بات ہو رہی ہے کہ تم گئے۔ اور یہاں پر تم جو ہے وہ کیا ہے؟ یہاں پر فاعل ہے، تابع جو ہے وہ فاعل ہے، اور ضمیر متصل مرفوع، ٹھیک ہے۔ صرف یہ باتیں یہاں پر ہوئی ہیں، باقی ہم یہ سب کر چکے ہیں، ایو بھی کر چکے ہیں۔ یہاں آپ کو پیٹرن دے دیا ہے۔ الحمدللہ کلاس ہماری لمبی ہو گئی، لیکن اس میں آپ نے بیسیکلی جو ہے منصرف غیر منصرف کو بھی دیکھ لیا، آپ کی اس کی بھی پریکٹس ہو گئی، ایو بھی پتہ چل گیا کہ کیا ہے، ضمائر کی پریکٹس ہو گئی، یا ہوم ورک میں نے آپ کو بھی دے دیا۔ اور اس کے علاوہ اس میں ہم نے جو ضمیر تھی، بہت ساری ضمیر متصل کی ہماری ہوئی کہ وہ اسم اور حرف اور ظرف کے ساتھ جڑ کر آتی ہیں، اور ہماری منفصل ضمائر کی بھی بات ہو گئی کہ مرفوع منفصل بھی ہم نے دیکھ لیا، مرفوع متصل بھی ہم نے دیکھ لیا۔ سبحان اللہ۔ تو بیسیکلی کوئی نئی چیز سوائے منصرف غیر منصرف، وہ سب چیزیں آپ کو پتہ تھی، سوائے آپ کو دو ٹرم پتہ چل گئی ان کی کہ کیا ہیں، اور ایو ہم نے دیکھا، باقی تو سب وہی ہے نا، کچھ بھی نیا نہیں ہے۔ تو الحمدللہ، تو مور پریکٹس کیجیے گا ضمائر کی۔ اگر ضمائر ابھی آپ کے ذہن سے نکل چکے ہیں تو جو پیچھے لیسن ہے اس کو فالو کیجیے گا، تو آپ کی بہت اچھی پریکٹس ہو جائے گی۔ قرآن میں ضمائر ہی ضمائر، تو انشاءاللہ جلد سے جلد ہم پہنچنا چاہتے ہیں قرآن پر، تو تاکہ وہاں جب آپ پڑھیں تو پتہ ہو، ان ضمائر سے آپ کو پتہ چلے گا کس سے بات ہو رہی، حاضر ہے سامنے، غائب ہے، جمع میں ہے، ایک سے بات ہو رہی ہے، کس زمانے میں بات ہو رہی ہے، پھر جو کھل کے مطلب آئے گا آپ کو بہت مزہ آئے۔ تو انشاءاللہ یہاں ختم کرتے ہیں اپنی کلاس کو۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔